جو کائنات کا مالک ہے نا, جو سارے جہانوں کا مالک ہے, مجھے آپ کو پالنے والا, وہ تو کریم اتنا ہے, اتنا کریم ہے, اتنا کریم ہے کہ کوئی بندہ دل میں بھی ارادہ کرے, دل میں بھی ارادہ کرے تو کائنات کا مالک اس کی توبہ قبول کر لیتا.